محمد امیس سے پوچھتے ہیں مفتی صاحب کیا مسجد میں نکاح کرنا جائز ہے یا نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الجواب بعون الملک الوہاب اللہم ہدایت الحق والصواب. مسجد میں نکاح کرنا جائز و مستحب عمل ہے، مگر یہ ضرور ہے کہ بوقت نکاح شور و غل اور ایسی باتیں جو احترام مسجد کے خلاف ہیں نہ ہونے پائیں. لہذا اگر معلوم ہو کہ مسجد کے آداب کا لحاظ نہ رہے گا تو مسجد میں نکاح نہ پڑھوائیں. فتاوی عالمگیری میں ہے مسجد میں نکاح کرنا مستحب ہے. الفتاوی ہندیہ کتاب الکراہیہ الباب الخامس فی آداب المسجد جلد 5 صفحہ نمبر 321. واللہ اعلم عز وجل ورسوله اعلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.